अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज की वीडियो उन प्यारी बहनों के लिए जिनके दिल बहुत कमज़ोर हैं, जो सॉफ्ट हार्टेड हैं, बड़ी जल्दी पिघल जाते हैं, या जिनको लगता है कि ये सारी तकलीफ़ें हम अपने ऊपर महसूस कर रहे हैं। बहुत सारी ख़वातीन के तो घर में उदासी छा जाती है ऐसे व्लॉग्स देखकर, ऐसी बातें सुनकर। अनप्लान्ड प्लान्स आर ऑलवेज बेस्ट बट द प्लान्ड व्लॉग्स आर वर्स्ट। बात करते हैं जी एम्बुलेंस से लेके बीच तक के सफ़र की। आप सबको पता है, हमने 1.5-2 महीने पहले एक स्टोरी देखी थी जो कि नरेट की गई थी 20-22 मिनट लगा के, कि मैं बहुत क्रिटिकल कंडीशन में थी और मेरी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब थी। हमारी प्यारी बहन का व्लॉग आप सब ने ही तकरीबन देखा था। उस व्लॉग को देख के हर औरत के दिल में जितनी हमदर्दी आई थी वो भी आप सबके सामने है। बहुत सारी सवालात भी उठे थे, बहुत सारी बातें भी हुई थी, लेकिन जो हमें कंडीशन बताई गई उस व्लॉग में, उसके मुताबिक तो हमारी बहन को अपना आखिरी वक्त नज़र आ गया था, क्योंकि वो बता रही थी कि मैं अपने हस्बैंड को अपने हालात देख के अल्लाह मियाँ से कह रही थी कि अभी नहीं, यानी कि उनको अपना जो है वो हालात ठीक नहीं लग रहे थे, काफ़ी क्रिटिकल कंडीशन थी उनकी। इतनी वो तबीयत ख़राब थी कि उन्होंने इतना वावेला मचाया कि एम्बुलेंस भी लेट आई और एम्बुलेंस उनको छोड़ के चली गई, लेके भी नहीं गई। यहाँ तक कि जिस हॉस्पिटल में वो गई अपना चेकअप कराने, वहाँ भी डॉक्टर्स ने उनको कहा कि आप इतनी सीरियस थी तो आपको एम्बुलेंस छोड़ के कैसे चली गई। एक इंसान जो इतना सीरियस बीमार है, उसके बाद 2 दफ़ा और इतना सीरियस बीमार हो चुका है कि वो मूव नहीं कर पा रहा था, बिल्कुल बेड रेस्ट पे था, वो इंसान 1.5 महीने बाद या चलें 2 महीने बाद बीच पे जाके राइड्स कैसे ले सकता है, बीच पे जाके झूले किस तरह ले सकता है। एक अरसे के बाद उस स्टोरी पर जो आपने नरेट की थी उस पर बहुत ज़्यादा आपको व्यूज़ तो आ गए, क्योंकि जिस तरह आप चाह रही थी, क्योंकि व्यूज़ की कमी की वजह से बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स भी आप फेस कर रही थी। कभी आप बेऔलादी का टॉपिक डाल लेती हैं, कभी आप औलाद ना होने से रिलेटेड उससे मिला के बातें करना शुरू हो जाती हैं, कभी आप इस तरह के वो टॉपिक्स लेके आती हैं जिसके ऊपर आपको लगता है कि ख़वातीन की सिंपैथीज़ मिलेंगी और मेरे व्यूज़ बढ़ जाएंगे। बात सिर्फ इतनी है कि रोज़मर्रा की रूटीन में, मतलब रोज़मर्रा के हालात में छोटी छोटी जो तकलीफ़ें होती हैं, अगर किसी इंसान को हो जाए, हफ्ता खांसी रहे, बुखार रहे, या किसी को कहीं बॉडी में दर्द हो जाए, या कोई भी ऐसी तकलीफ़, हेडेक हो जाए, तो उससे रिकवर होते होते 1 हफ़्ता 10-12 दिन लग जाते हैं। एनर्जी इतनी जल्दी वापस नहीं आती, इंसान कमज़ोरी महसूस करता है, तो 10-15 दिन उसको लग जाते हैं थोड़ा सा अपने आप को लो फील करते हुए। मुझे ये समझ नहीं आती कि जो इंसान जिसको अपना आखिरी वक्त नज़र आ गया था और उसके बाद पिछले 2 महीने में वो 3 दफ़ा क्रिटिकल रह चुका है, वो बीच पे जाके फ़ोटो सेशंस भी कर रहा है, वो बीच पे जाके भाग दौड़ भी रहा है, वो बीच पे जाके झूले भी ले रहा है। ये कौन सी बीमारी थी? या अगर बीमारी थी तो फिर उसको इतना सीरियस करके क्यों बताया गया? क्या आप लोगों में से किसी के जहन में ये सवाल नहीं आया कि एक इंसान जो बेड रेस्ट पे था 15 दिन पहले, वो जाके इस तरह की हरकतें कर रहा है और इस तरह के काम कर रहा है जो उस बीमारी के साथ वो चीज़ें आपस में मिलती ही नहीं हैं। कभी कभी हमें अपनी आंखों को खोलना चाहिए, ये नहीं देखने के लिए कि क्या अच्छा है और क्या बुरा, ये देखने के लिए कि हमें क्या दिखाया जा रहा है। आप लोगों को ज़रूर इनको फॉलो करें, ज़रूर इन ब्लॉगर्स को देखें, लेकिन जिस तरह यूट्यूब पे ड्रामे चल रहे हैं उन चीज़ों से आपको अंदाज़ा हो गया होगा कि यूट्यूब पे नथिंग इज़ रियल, हर चीज़ फेक है, हर चीज़ व्यूज़ के लिए है। कोई किसी का यहाँ पे है नहीं कि किसी को किसी की फ़िक्र हो। ज़ाहिर है जो व्लॉगिंग कर रहे हैं, जो डेली व्लॉगिंग कर रहे हैं, फैमिली व्लॉगिंग कर रहे हैं, बेसिकली ये एक सस्ता नशा है जो इन ब्लॉगर्स को लग जाता है और उससे ये लोग फिर हट नहीं सकते। उसके आड़ में ये लोग फैमिली व्लॉगिंग की आड़ में, डेली व्लॉगिंग की आड़ में आप लोगों को क्या दिखाते हैं, आप लोग एक दफ़ा उसको सोचने की कोशिश तो किया करें कि एक इंसान इतना सीरियस बीमार और उसके 1.5 महीने के बाद आप जाकर बीच पे घूम रहे हैं और बीच पे एंजॉय कर रहे हैं। ठीक है, आप एंजॉय करें, इंसान जाता है, लेकिन जिस तरह आप दिखा रही हैं, या तो फिर आपकी तबीयत ख़राब ही नहीं थी, आपने वो एक स्टोरी बनाई है, या आप मतलब अब इंसान कमेंट भी क्या करे इस तरह की व्लॉगिंग के ऊपर या इस तरह की चीज़ों के ऊपर जो हमें दिखाई जा रही हैं। घर के कमरे की खिड़की आप खोलती हैं तो आपको ठंडी हवा लगती है, आपका सर दर्द हो जाता है, बुखार हो जाता है, इतने इतने दिन आप बीमार रहती हैं। हस्बैंड ने आपके कैप पहनी हुई थी, लेकिन आपको उस वक्त उस बीच पे ठंडे ठार मौसम में कोई हवा सर पे नहीं लग रही थी, जिस तरह आप बाल लहराती भी फिर रही थी, या जिस तरह आप जो वो वहाँ पे अपना फ़ोटो शूट करवा रही थी, उस वक्त आपको सर्दी क्यों नहीं लग रही थी?
شاپنگ کے لیے آپ جاتی ہیں تو آپ کو سردی نہیں لگتی, آپ کا سر کورڈ نہیں ہوتا, وہاں پہ آپ کو ہوا نہیں لگتی, لیکن ایک کمرے میں بیٹھ کے جو ہیٹڈ گھر ہے وہاں پر آپ کو سردی لگ جاتی ہے. ڈو یو ریئلی تھنک وی آر آل اسٹوپڈ ہیئر؟ بہت سارے لوگ ہوں گے جو ولاگس دیکھتے ہیں جو شاید ایک ہی زاویے سے چیزوں کو دیکھتے ہیں, لیکن پلیز ہر زاویے سے دیکھا کریں کہ آپ کو کیا دکھایا جا رہا ہے. بہن ہماری اس دن آ کے یہ کہہ رہی ہیں کہ میں آج کل بہت بزی ہوں گیسٹ کے ساتھ, اس لیے زیادہ ولاگس بنا نہیں رہی, اپلوڈ نہیں کر رہی. ولاگس تو آپ عید سے پہلے کے نہیں بنا رہے, یعنی جو بات ہے اس چیز کو آپ سامنے لائیں. کبھی آپ بیماری لے آتی ہیں بیچ میں, کبھی آپ گیسٹ لے آتی ہیں بیچ میں, کبھی آپ کچھ اور بیچ میں لے آتی ہیں. آپ وہ بات کریں نا جو ویورز ہیں آپ کے, جن سے آپ کو ویوز ملتے ہیں, جن سے آپ کو پیسے ملتے ہیں, پھر ان کو بھی یہ حق پہنچتا ہے کہ وہ حقیقت جانیں. آپ کی بیماری کے بعد جو آپ نے بیماری کی ویڈیو بنائی تھی, میں بار بار اس ویڈیو کا اس لیے ذکر کرتی ہوں کہ وہ اس ویڈیو سے ہی سارے جو چیزیں ہیں وہ شروع ہوئی تھیں. اس ویڈیو کے بیماری کے بعد جو اس کے بعد 3 دفعہ آپ بیمار ہو چکی ہیں, ناٹ اے سنگل ٹائم ہم نے دیکھا ہو کہ آپ نے کوئی تھوڑا سا اس طرح کا کھانا کھایا ہو, کوئی ایسی چیز لی ہو جو بیمار انسان لیتا ہے. آپ باہر کے کباب بھی کھا رہی ہیں, آپ باہر کے کھانا بھی کھاتی ہیں, آپ باہر سے ہر چیز لے کے کھاتی ہیں. ایون کہ ابھی جو آپ کا آخری ولاگ تھا اس میں بھی آپ باہر کھا پی رہے تھے. یعنی جو انسان اتنا شدید بیمار ہے, اس کو اتنی تکلیف ہے, وہ باہر کے کھانے اس طرح انجوائے کر رہا ہے جیسے کبھی کچھ ہوا ہی نہیں تھا. اس کا مطلب ہے پھر واقعی کچھ نہیں ہوا ہوگا. یہاں پر کسی کی بیماری کا یا کسی کی طبیعت خراب تھی اس کا مذاق نہیں بنایا جا رہا. یہاں پہ صرف یہ بتانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ جو آپ لوگوں کو دکھایا جاتا ہے وہ اصل میں سچ نہیں ہوتا. 30% اگر سچ ہوتا ہے تو اس میں 70% فیک ہوتا ہے, جھوٹ ہوتا ہے جو آپ لوگوں کو دکھایا جاتا ہے, کیونکہ آپ سے ان کو ویوز چاہیے. آپ کے ساتھ اور کوئی لینا دینا ان ولاگرز کا نہیں ہے. کیونکہ جب انسان بیمار ہوتا ہے تو وہ اس کے 1 ہفتے کے بعد یا اس کے 5 دن کے بعد اتنا ٹھیک نہیں ہو جاتا کہ وہ بیچ پہ جا کے بال لہرا لہرا کے اپنی تصویریں کھنچوائے اور وہاں جھولے لے اور وہاں ایسے گھومے اور کہ لگے کہ جیسے ایک نارمل انسان گھومتا ہے. جتنی تکلیف سے آپ گزری ہیں, جو آپ نے بتایا اپنے ولاگس میں, اپنی ویڈیوز میں, اپنی انسٹا سٹوریز میں, اس تکلیف کے بعد ایک انسان اس طرح کی حرکتیں نہیں کر سکتا. ہر چیز کے کوئی نہ کوئی ایتھکس ہوتے ہیں. بیچ آپ کے گھر سے 1.5 گھنٹے کی ڈرائیو پہ تھی, لیکن پچھلے 3 سال سے آپ کو وہاں جانے کا خیال ہی نہیں آیا, یا شاید آپ لوگوں کو اس کا راستہ ہی نہیں پتہ تھا اور وہ آ کے آپ کے کزنز نے بتایا ہوگا, اس لیے آپ ان کے ساتھ گئے. بہرحال وہ آپ کے گھر گیسٹ آئے تھے اور آپ ان کے ہوسٹ تھے. جب انسان کسی کے ساتھ کہیں گھومنے پھرنے جاتا ہے تو اس کا اور طریقہ کار ہوتا ہے. یو ور سپوز ٹو اسپینڈ ٹائم ود دیم. لیکن آپ کے ولاگ سے دیکھ کے یہی پتہ چلا کہ آپ تو دلہا دلہن اپنا وہاں پہ فوٹو شوٹ لگا کے بیٹھے ہوئے تھے. آپ تھوڑا سا بیچ کو کہیں کیپچر کرتی ہیں اور اپنے کسی ولاگ میں ڈال دیتی کہ ہم گیسٹ آئے تھے تو اس طرح بیچ پہ گئے تھے تھوڑا سا ٹائم اسپینڈ کرنے. لیکن ایسا کچھ بھی نہیں ہوا. آپ نے الگ سے اپنا پورا ولاگ بیچ کا ڈالا, جو کہ کافی عجیب لگ رہا تھا, اس لیے کہ اس ولاگ میں بیچ کم اور آپ کے ہسبینڈ کی ٹانگیں اور جوتے اور آپ کی لانگ جیکٹ اور آپ کے لہراتے ہوئے بال ہی ہم دیکھتے رہے. اس کے علاوہ تو ہمیں اس پہ کوئی ایسی چیز نظر نہیں آئی. اس کے بعد آپ نے ڈنر کیا اور وہاں پہ آپ ایک سیلیبریٹی کو ملے, جو کہ سب کو پتہ ہے کہ کیسی سیلیبریٹی ہیں اور ان کا کیا سٹیٹس ہے. ان کو آپ ملے وہاں پہ آپ نے, اور آپ نے بڑے فخر سے آپ وہاں پہ بتا رہی تھی کہ میرے ہسبینڈ سب سے پہلے سیلفی لینے اٹھے. آپ کے کزن کیوں نہیں اٹھے سیلفی لینے؟ یا پھر وہی بات ہے کہ آپ نے کیپچر نہیں کیا ہوگا. ہر شخص کی اپنی اپنی پرائیویسی ہے. بیسکلی انسان کو دیکھنا چاہیے کہ انسان کس کے ساتھ اٹھ کے سیلفی لینے لگا ہے. کچھ حرکتیں جو ہوتی ہیں نا وہ بڑی انڈیسنٹ لگ رہی ہوتی ہیں. اور پھر آپ نے یہ بتانے کے لیے کہ بہت بڑی کوئی سیلیبریٹی تھی اور میرے ہسبینڈ نے اس کے ساتھ سیلفی لی, آپ نے کہا اس کے بعد اور بھی لوگ آنا شروع ہو گئے اور لوگوں نے سیلفیز لینی شروع کر دی, لیکن میں نے پرائیویسی کی وجہ سے کیپچر نہیں کیا. وہی بات, مرضی جہاں ہوتی ہے آپ کی تو وہاں پرائیویسی نہیں آپ کی آتی, لیکن جہاں مرضی نہیں ہوتی وہاں پہ آپ پرائیویسی کو لے آتی ہیں. اینڈ دین یو پیپل ہیڈ اے گڈ ڈنر, اور اس میں بھی آپ نے وہ سارا باہر کا کھانا کھایا. مجھے تو حیرت ہے, آپ کے کزنس جو ڈاکٹرز ہیں انہوں نے آپ کو نہیں کہا کہ آپ یہ باہر کا اس طرح کا کھانا نہ کھائیں, آپ اتنی بیمار رہ چکی ہیں, شدید بیمار رہ چکی ہیں, لیکن آپ وہاں پہ کباب بھی انجوائے کر رہی تھیں, نان بھی انجوائے کر رہی تھیں. وہ سارا کچھ ہم نے دیکھا, جس کے بعد ہمیں بہت سارے لوگوں کو بلکہ یہی ایک لمحے کو آیا تو ہوگا کہ اتنی بیمار خاتون جو ہے وہ کیا کھا رہی ہے اور اتنی بیمار خاتون کیا دکھا رہی ہے. ٹیک ویری گڈ کیئر آف یور سیلفس. اللہ حافظ.